نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں ان کو مردہ مت کہو. بل احیاءٌ ولکن لا تشعرون، بلکہ وہ زندہ ہیں اور تمہیں ان کی زندگی کا شعور اور سمجھ نہیں ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، اور بے شک ہم تمہیں آزمائیں گے. بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، کچھ خوف کچھ بھوک. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، مالوں میں کمی کے ذریعے سے. وَالْأَنفُسِ، اور جانوں میں کمی کے ذریعے سے شہید ہو جائیں گے لوگ. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، فرمایا کہ ایسی حالت میں جو لوگ صبر کریں ان کو آپ خوشخبری سنا دیں. الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جن کو جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے. قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ کہتے ہیں کہ ہم سب اللہ کے ہیں اور ہم نے اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. کوئی پہلے چلا گیا، جب ہماری باری آئے گی ہم بھی چلے جائیں گے. ہائی وائی نہیں کرتے، ماتم نہیں کرتے، صبر کرتے. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، ان کے اوپر اللہ کی مہربانیاں، ایسے لوگوں کے اوپر اور اس کی رحمت. واولئک ہم المہتدون، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. یہ محرم کے حوالے سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں. یکم محرم الحرام کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، اور پھر یہ بات یہ دسویں تاریخ کو، دس محرم کو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے. یہ امت ہی شہیدوں کی اور غازیوں کی اور مجاہدوں کی امت ہے. جو لوگ اللہ کی راہ میں، اللہ کی راہ میں اس کا مطلب ہے کہ کسی بلند مقصد کے لیے، کسی اونچے مقصد کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے جو لوگ اپنی جان دے دیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کو مردہ مت کہو. کمال کی بات یہ ہے کہ جب تک مریں گے نہیں اس وقت تک تو شہید، مرنے کے بعد کہتے ہیں تو مر گئے، کہتے ہیں مر گئے مردہ نہ کہو. کیونکہ ایک تو وہ جو دنیاوی زندگی آپ کو نظر آ رہی ہے اس میں تو وہ فوت ہو چکی، قبر میں چلے گئے. لیکن ایک جس کو کہتے ہیں کہ زندہ باد ہونا، قیامت تک کے لیے، قیامت کے بعد بھی زندہ رہنا، یہ انہی شہیدوں کے نصیب میں ہے. اصل زندگی انہوں نے کی ہے، اس لیے ان کو عام مردوں کی طرح مردہ نہ کہو. وہ بڑے اونچے درجے کے لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اپنی جان دے دی، وہ ہمیشہ کے لیے کیا ہو گئے، زندہ ہو گئے. ایک مرتبہ تو ان کی جان نکل گئے، قبر میں چلے گئے، لیکن ہمیشہ کے لیے کیا ہوئے، ہمیشہ کی زندگی ان کو ملی. دس محرم، دیکھیے محرم کا حوالہ قرآن پاک میں بھی ہمیں ملتا ہے. لوگ پوچھتے ہیں کہ جی یہ محرم کا کیا کوئی خاص،
ہاں، محرم کا حوالہ ہمیں قرآن پاک میں ملتا ہے، ان عدت شہور اتنا عشر شہرا، مہینے اللہ کے ہاں کتنے بارہ ہیں، منہا اربعۃ الحرم، ان میں سے چار مہینے محترم ہیں. ان چار مہینوں میں سے یاد رکھیے ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم اور رجب، یہ چار مہینے. اسلام سے پہلے بھی یہ چار مہینے اشہر حرم محترم مہینے سمجھے جاتے تھے. ان مہینوں میں لڑائی نہیں ہوتی تھی، کیونکہ یہ جو ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، ان میں تو دیکھیں نا، ذوالقعدہ میں حج کے لیے لوگ سفر کرتے تھے، محرم کے اختتام تک واپس اپنے گھر پہنچتے تھے، امن و امان رہتا تھا کہ بھائی کوئی جھگڑا نہ ہو، راستے میں کوئی ڈکیتی ڈاکو بھی نیک ہو جاتے تھے. ان مہینوں میں چور بھی نیک ہو جاتے تھے کہ نہیں لڑتے تھے، جھگڑا نہیں کرتے تھے. اشہر حرم محترم مہینے، ان کا ایک احترام تھا. ابھی بھی یہ قابل احترام مہینے. دوسرا ان کا حوالہ حدیث میں ہے، دس محرم کا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو دیکھا کہ یہودی جو ہے نا بھائی، اس دن جو ہے وہ روزہ رکھتے ہیں. دس محرم کو پوچھا کیا بات ہے، روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ تو بتایا گیا کہ جی دس محرم کو فرعون غرق ہوا تھا. کیا ہوا تھا؟ فرعون غرق ہوا تھا. یہ مشکات شریف میں یہ روایت موجود ہے. اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کامیابی ملی، فرعون جو ہے نا بھائی جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا بیڑا غرق ہو گیا تھا، اس خوشی میں روزہ رکھتے. حضور نے فرمایا کہ فرعون کے غرق ہونے، اتنا بڑا سرکش، اتنا بڑا بدبخت، انا ربکم الاعلی، جس نے خدائی کا دعویٰ کیا. فرمایا کہ اس کے غرق ہونے کا ان کو خوشی ہے، یہودیوں کو. فرمایا ہمیں اس سے زیادہ خوشی ہے. فرمایا کہ اگلے سال اگر میں زندہ رہا، فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آگے یہ کرے کہ بھائی ہاں ہمارا اپنا دین ہے، اس وجہ سے آگے ہم جب روزہ رکھیں گے تو 9-10 کا رکھیں گے یا 10-11 کا رکھیں گے، بھائی یہ فرعون کے غرق ہونے کی خوشی بھی ہو اور ساتھ ساتھ یہودیوں کی مخالفت بھی ہو. ہم اپنی شناخت الگ رکھنا چاہتے ہیں. کیا رکھنا چاہتے ہیں؟ اپنی شناخت. اور ہمیں اپنی شناخت پہ اصرار ہے. ہم مسلمان ہیں. دیکھیے برے صغیر میں بہت ساری قومیں آئی ہیں لیکن وہ ہندو میں مرج ہوتی رہی ہیں. لیکن مسلمان جو ہے نا ہندو میں مرج نہیں ہوئے، کیونکہ ان کو اپنی شناخت پہ اصرار تھا. آج بھی سب سے بڑی کوشش یاد رکھیے یہی ہو رہی ہے. یورپ میں جو مسلمان ہیں، امریکہ میں ہیں، ہندوستان میں، ان کی کوشش یہ کہ یہ ہمارے معاشرے میں تحلیل ہو جائے. لیکن مسلمان ہیں کہ بڑے سخت جان ہیں، ہاں جی لوہے کے چنے. بچے بچے جو ہے نا بھائی، ان کو وہ تحلیل ہونے کے لیے تیار. ہماری ایک صرف ہماری عبادت نہیں ہے بھائی، ہماری ایک تہذیب ہے، ہماری ایک ثقافت ہے. اب دیکھیں نا بھائی، رمضان شریف آتا ہے، کوئی روزہ رکھے یا نہ رکھے، 27ویں رات کو تو بڑا جلسہ ہوگا. لیلۃ القدر ہمارے ہاں شب برات ہے، لیکن ہماری ایک ثقافت ہے. 15 شعبان کو یاد رکھیے. بعض لوگ کہتے ہیں یہ ثابت ہے کہ نہیں ہے، بھائی ضعیف 3 روایتوں میں اس کا ذکر ہے، لیکن یہ ہماری ثقافت کا حصہ ہے. ہم یہ 15 شعبان کو جو ہے نا بھائی کیا کرتے ہیں، ہلا گلا کرتے ہیں. بچوں کو بھی پتہ ہوتا ہے، بچوں کو اس لیے پتہ ہوتا ہے کہ گھر میں کھانا اچھا بنتا ہے. بھائی 15 شعبان روزہ رکھتے ہیں لوگ، رات کو عبادت کرتے ہیں، مسجدوں میں رونق ہوتی ہے، لائٹیں زیادہ جلاتے ہیں. ہاں جی بعض لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے کہ یہ لائٹیں زیادہ، بھائی کچھ نہ کچھ پتہ چل جائے یہ ہماری ثقافت ہے.
इसलिए मैं तो कहता हूँ कि भाई बाज़ लोग ऐसे हैं कि जो लाहौर को लंदन बनाना चाहते हैं, लाहौर को और लंदन को लाहौर बनाना चाहते हैं, दोनों ही गलत हैं भाई। लाहौर लाहौर है, नहीं समझे, और लंदन लंदन है भाई ना। हम देखे वो कहते ना, कौवा चला हंस की चाल अपनी भी भूल गया भाई। भाई लाहौर लाहौर है, पाकिस्तान पाकिस्तान है। इसलिए आप जैन इसका हवाला मौजूद है। हुजूर ने फरमाया इस बात को जहन में रखें, जहां भी जाएं, आप दुनिया के किसी भी कोने में जाएं, अपनी शनाख्त पे इसरार करें कि हम मुसलमान हैं, मुसलमान जिंदा रहना चाहते हैं, मुसलमान मरना चाहते हैं। वला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिम, अपनी शनाख्त के साथ कब्र में उतरेंगे, जिंदा रहेंगे अपनी शनाख्त के साथ रहेंगे। इस्लाम हमारी शनाख्त, हमारी तहजीब, हम एक तहजीब के नुमाइंदा हैं, एक बैनुल अक़वामी तहजीब के, सकाफत के नुमाइंदा हैं। इसलिए हुजूर ने फरमाया 9-10 को रोज़ा रखेंगे या 10-11 को रखेंगे। इसलिए हदीस में भी इसका हवाला मौजूद है, अगर कोई रोज़ा रखना चाहे, हिम्मत हो तो 9-10 का रखे या 10-11 का रखे, दो रोज़े रखे, मुस्तहब है ये रोज़े, फ़र्ज़ वाजिब नहीं है। दो हवाले इसके। तीसरा हवाला, जब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए तो ये तारीख़ी हवाला है। इन्हें कुरान में इसका हवाला मुहर्रम का, दसवीं का, दसवीं मुहर्रम का, याद रखिए हदीस में हवाला, ये हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह की शहादत से पहले के हवाले हैं। फिर जब 10 मुहर्रम को हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए, फिर इसका एक बड़ा तारीखी हवाला हुआ। एक बात मैं आपसे ज़िक्र करना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग शहीद हुए, यजीद ही के हाथों बहुत सारे लोग शहीद हुए, याद रखिए। आपको पता होना चाहिए वाकया हर्रा, मुस्लिम शरीफ जिल्दसानी में जिसका जिक्र है, वाकया हर्रा मदीना के ऊपर हमला हुआ, क्योंकि यजीद की हरकतें देख के मदीना वालों ने उनकी बैत तोड़ दी। उसने 12,000 का लश्कर भेजा, मदीना पर हमला हुआ, और याद रखिए 3 दिन मदीना में लूटमार, और 80 सहाबा इकराम शहीद हुए। कितने? 10,000 मुसलमान शहीद हुए, 700 उलमा शहीद हुए, हाफिज कुरान शहीद हुए। यह था यजीद का किरदार। कहते हैं भाई वो बदकिस्मत दिन था यौमुल हर्रा के, 80 सहाबा इकराम शहीद हुए, और उस दिन जितने असहाबे बदर थे, जो लोग बदर में हुजूर के साथ शरीक हुए थे, उस दिन वो सहाबा इकराम ख़त्म हो गए दुनिया से। असहाबे बदर भी उन्हीं 80 सहाबा इकराम में शामिल थे। लूट मां, पूरे मदीने को लूटा गया। उसी यजीद, याद रखिए कि वो समझे आपके तारीख में शहादा की तारीख, गाजियों की शहीद बहुत हुए, लेकिन कहते हैं कि भाई ये जो वाक़ हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का है, उम्मत इसको भूल नहीं सकी। ये बात जान, मैंने बताया ना आपको, शहीद तो बहुत हुए, सहाबे इकराम हुए, ताबीन हुए, अल्लाह की राह में शहादत देने वालों की लंबी तारीख। लेकिन ये जो शहादत हुई है ना हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, इस बात को कि उम्मत इसको भूल नहीं सकी। ये नहीं कि शिया शियों की मैं बात कर रहा हूँ, उम्मत में हम भी, हम सुन्नी भी इस हादसे को, इस सानहे को भूल, उसकी क्या वजह है? उसकी वजह आपके सामने रखना चाहता हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़ख्मी हुए मेहराम में, जब होश आया तो पूछा कि मेरे ऊपर हमला किसने किया है, मेरी जान लेने की कोशिश किसने की है,
بتایا گیا کہ ایک مجوسی ہے کافر ابو لؤلؤ فیروز، اس نے آپ کے اوپر حملہ کیا، آپ کی جان لینے کی کوشش کی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ اٹھائے، فرمایا یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے کہ کس کوئی مسلمان مجھ سے اتنا ناراض، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والا کوئی مسلمان مجھ سے ناراض نہیں کہ وہ میری جان کے در پہ ہو جائے، باقی کافر مجھ سے ناراض نہیں ہوں گے تو اور کس سے ہوں گے؟ اسلام کی سربلندی میں، اسلام کی تبلیغ میں، اسلام کی اشاعت میں، اسلام کے پھیلنے میں، مسلمانوں کی ترقی میں جو حضرت عمر کا کردار ہے، تو لازمی بات ہے کافر تو ان سے ناراض ہوں گے ہی، اور اسی میں وہ شہید ہوئے، ایک کافر کے ہاتھوں شہید ہوئے، کسی مسلمان کلمہ پڑھنے والے کے ہاتھ سے شہید نہیں ہوئے۔ دیکھیے ایسے بھی حکمران کہ کوئی مسلمان مجھ سے ناراض، آج ہم اپنے حکمرانوں کو دیکھیں کتنے مسلمان ان سے ناراض ہیں، میرا خیال ہے ہر ایک کے دل میں یہ بات ہے کہ یہ ہمارے ہاتھ آئیں تو چھوڑیں گے، جن کا بجلی کا بل آتا ہے وہ تو کہتے ہیں کہ بھائی میرے ہاتھ چڑھ تو جائیں۔ مسلمان ان سے ناراض ہیں اور کافر ان سے راضی ہیں، کافر ہمارے، میں کسی ایک حکمران کی بات نہیں کر رہا، پاکستان بننے سے لے کے آج تک کی یہی بات ہے، مسلمان پاکستان ہماری ایک نہیں سنی جاتی۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو شہید کرنے والے تھے، وہ تو اسلام کا کلمہ پڑھنے والے تھے، وہ کوئی کافر نہیں تھے۔ اس وجہ سے یہ اتنا بڑا حادثہ، اتنا بڑا سانحہ کہ مسلمانوں کے ہاتھوں اللہ کے رسول کا نواسا شہید ہوا، آج تک کوئی مسلمان اس کو بھول نہیں سکا۔ اس کی وجہ یہ ہے، آپ کے نانا کا کلمہ پڑھتے ہیں، آپ کے نانا کے لائے ہوئے قرآن کو مانتے ہیں، پھر بھی کیوں اقتدار کے لیے، کس لیے؟ کرسی کے لیے۔ اس لیے آج بھی جب کرسی کی جنگ ہوتی ہے نا، تو بعض لوگ آ کر کیا ہو رہا ہے جی، کیوں ہو رہا ہے جی، بھائی یہ پرانا چکر ہے، اس کے لیے لوگوں نے کیا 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 ہے، تو اب بھی وہی سلسلہ جو نا چل رہا ہے، یہ کرسی کا اقتدار کا، وہ یزید کی طرف سے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں میدان میں آئے تھے؟ یاد رکھیے کہ صحابہ کرام میں عبداللہ ابن عمر بھی تھے، عبداللہ ابن عباس بھی موجود تھے، عبداللہ بن زبیر بھی موجود تھے، اور بہت سارے صحابہ کرام موجود، اور سارے کے سارے یزید کو اپنا امیر ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ میدان میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اترے، کیونکہ اس وقت مسلمانوں میں سب سے زیادہ قداور شخصیت انہی تھی، نواسۂ رسول تھے، سب ان کو جانتے تھے۔ اور آپ بھی حیران ہوں گے کہ حکمرانوں سے اگر کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہوتی ہے، خروج اور بغاوت کرنا نہیں ہوتا، اسلامی قانون، اسلامی شریعت کو حضرت حسین سے زیادہ کوئی جانتا؟ اپنے وقت میں سب سے زیادہ دین کو وہ سمجھتے تھے۔ لگتا یہ ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو میدان میں اترے ہیں، ان کو پتہ چل گیا تھا کہ ایک یزید کی جو امیر بنایا گیا، حکمران بادشاہ بنایا گیا، یہ کوئی چھوٹی موٹی غلطی نہیں ہے۔ جسے کہتے ہیں نا کہ بھائی گاڑی کا رخ ہی تبدیل ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے؟ یہ نہیں کہ کوئی چھوٹی موٹی کوتاہیاں، چھوٹی موٹی غلطیاں یزید سے ہوں گی، ایسا نہیں تھا، کیونکہ چھوٹی موٹی غلطی اگر حکمرانوں سے ہوتی تو خروج کرنا، باہر نکلنا، تلوار، ایسا نہیں ہوتا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دانش تھی، ان کی دانش مندی تھی، وہ سمجھ گئے تھے کہ بھائی اب گاڑی کا رخ کیا ہو رہا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گاڑی کا رخ جس طرف ڈالا تھا، صدیق اکبر نے، عمر فاروق نے، عثمان غنی نے، علی مرتضیٰ نے، اب وہ رخ تبدیل ہو رہا تھا، کھڑے ہو گئے۔
حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس باطل کے سامنے، غلط کے سامنے کھڑے ہو گئے، شہید ہو گئے. اس لیے جیتنا یہ نہیں ہوتا کہ آپ کرسی پہ قبضہ کر لیں، کرسی پہ تو یزید نے قبضہ کیا، لیکن جیتے کون؟ جس جو حق پر ہوتا ہے وہی جیتتا ہے. حضرت حسین رضی اللہ عنہ، اس لیے وہ جو کہتے ہیں نا کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. جان دینی پڑتی ہے، جان لینی پڑتی ہے دین کی حفاظت کے لیے. اور یقیناً حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد پھر یزید کی جو کاروائیاں تھیں، یزید کے جو کام تھے، وہ سب سامنے آ گئے. واقعتاً گاڑی پٹری سے اتر چکی تھی، مدینہ پر حملہ کر کے مسلمانوں کے گھروں کو لوٹنا یہ اسلام میں ہے؟ اسی کے دور میں مکے پہ حملہ، خانہ کعبہ پہ حملہ ہوا، کن کے دور میں؟ اسی یزید کے دور میں ہوا. نہ کوئی محترم جگہ کا احترام ہوا، نہ کسی محترم شخصیت کی کا احترام ہوا. ساری عمر دیکھیے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کے سامنے کھڑے ہو کے جان دے دی. کس لیے؟ وہ کوئی اقتدار کے لیے نہیں دے رہے، یہ غلط فہمی ہے لوگوں کو، وہ دین بچانے کے لیے انہوں نے قربانی دی. کیونکہ حضور نے تو اپنا کوئی جانشین مقرر نہیں کیا تھا، کہا بھی گیا حضور سے، حضور نے فرمایا کہ مسلمانوں کی میں نے ایسی صحابہ کرام کی تربیت کی، وہ اپنے میں سے سب سے اچھے انسان کو اپنا خلیفہ بنائیں گے. حضرت عمر کے دور میں کوئی نامزدگی نہیں ہوئی، لوگوں کو اختیار دیا گیا. پھر حضرت عثمان کے دور میں بھی، پھر حضرت علی، اب یہاں آ کے نامزدگی ہوئی. غلط کھڑے ہو گئے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ. کس لیے کھڑے ہوئے تھے؟ کہ مسلمانوں کا جو حق ہے کہ اپنے خلیفہ کا، اپنے امیر کا خود انتخاب کریں، یہ کسی ایک بندے کو یہ حق نہیں دیا جا سکتا. کھڑے ہو گئے، شہادت دی. اور یزید کی سوچ یہی تھی، اس کا فسق و فجور، اس کی بے دینی سب پر آیا. اب یہ جو شیعہ لوگ ہیں، یہ روتے ہیں، پیٹتے ہیں، کہانیاں سناتے ہیں، وہ یزید، بھائی یزید تو چلا گیا، اپنے وقت کے مسلمانوں نے ان کا مقابلہ کیا. یزید ایک سوچ کا نام ہے. وہ یزید تو مر گیا، اب روز روز یزید پیدا ہو رہے ہیں کہ نہیں بھائی؟ اس وقت اپنے دور کے یزیدوں کے مقابلے کی ضرورت ہے. یزید رونے پیٹنے سے نہیں باز آتا ہے، اپنی حرکتوں سے. آپ دیکھیں دنیا میں کتنے یزید ہیں بھائی، فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے وہی یزیدیت ہے کہ نہیں ہے؟ اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. مقبوضہ کشمیر میں اب دیکھیں یزید نے بھی کیا کیا تھا، خواتین کو شہید کیا اور بچوں کو، بچیوں کو، حضرت حسین کو. یہی کام فلسطین میں اسرائیل کر رہا ہے، اور جو اس کے حمایتی، اس کے پیچھے کھڑے ہیں، امریکہ ہے، برطانیہ، فلاں، آپ جانتے ہیں، مجھ سے بہتر جانتے ہیں، یہ سب یزید ہیں اس دور کے. اور قاضی ابو یوسف کا کہنا ہے، قاضی ابو یوسف فرماتے ہیں، فتاوی قاضی خان میں لکھا ہوا ہے کہ من لم یعرف اہل زمانہ فہو جاہل، جو اپنے زمانے کے لوگوں کو نہیں جانتا وہ جاہل ہے. ہمیں اپنے زمانے کے یزیدوں کو پہچاننا ہے. ویسے آپس کی بات ہے، میں جب بھی دیکھتا ہوں اپنے حکمرانوں کو، ہاں جی، مجھے بھی سارے یزید ہی نظر آتے ہیں، ان میں کوئی بھی حسین نہیں ہے، کوئی بھی ان میں حسین نہیں. صرف حکمران ہی نہیں، حکمران کو آپ سمجھتے ہوں گے شاید ایک جتنے اداروں کے سربراہ ہیں، سپریم کورٹ، فلاں فلاں، آپ ذرا پتہ کریں ان کے بارے میں کیا ہے، وہ کیا کرتے ہیں. پاکستان ریٹائر ہونے کے بعد کوئی یہاں ہے باہر؟ یزید
ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اپنے وقت کے یزیدوں کو دیکھیں اور مسلمان ان کے بارے میں بیدار ہوں۔ آخری بات جو میں جو کہنا چاہتا ہوں، آپ کے ذہن میں بھی سوال ہوگا کہ پھر اگر آپ حضرت حسین کے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ ظلم ہوا، بالکل ہوا، شہید ہوئے، آپ ماتم کیوں نہیں کرتے؟ آپ بھی ماتم کریں، روئیں ہیں جی؟ نہیں، اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو نانا تھے نا، محمد الرسول اللہ، انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ من ضرب الحدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ فلیس منا۔ بات آپ کریں قرآن و حدیث کی، ہم من مانی نہیں کر سکتے، مسلمان ہم پابند لوگ ہیں۔ حضور نے فرمایا من ضرب الحدود، جو کیا کرے، اپنے رخساروں کو پیٹے، ماتم کرے، وشق الجیوب اور گریبان پھاڑے، ودعا بدعوى الجاہلیہ اور دور جاہلیت کی باتیں ہائے وائے، ہاں جی، ماتم کرے، فرمایا فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں ہیں، اس لیے ہم ماتم نہیں کرتے۔ ورنہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ جو ظلم ہوا، اس کو جتنا ہم محسوس کرتے، جتنا ہمیں اس کا افسوس ہے، بلکہ پوری امت کو ہے، ہم یہ نہیں کہتے کہ بھئی ان کو نہیں، ان کو نہیں، بلکہ جو بھی مسلمان ہے، کلمہ گو مسلمان، وہ اس پہ اشد بار ہے۔ ہر دس محرم کو یہ چیز جو ہے نا بھائی، یہ زخم تازہ ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے کہ کیوں ایسا ہوا۔ ماتم ہم اس لیے نہیں کرتے، اس کی وجہ یہ کہ حضور نے روکا ہوا اسے۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ وقت ماتم کرنے کا نہیں ہے، یہ وقت رونے کا نہیں ہے، یہ وقت باطل کے سامنے کھڑے ہونے کا ہے۔ کس کا وقت ہے یہ؟ وقت کس چیز کا ہے؟ یاد رکھیے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو حق کی سربلندی کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے، دین کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے، اپنی جان، اپنے خاندان کو لٹا دیا تھا، یاد رکھیے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کردار کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کس بلند مقصد کے لیے، دین کی حفاظت کے لیے جان دی تھی، تو کیا آج ہم دین کی حفاظت کے لیے کوئی جان دینے کے لیے تیار ہیں، مال دینے کے لیے تیار ہیں، باہر نکلنے کے لیے تیار ہیں؟ اس پہ غور کر لیں۔ صبح ہم باہر نکلتے ہیں پیسے کمانے کے لیے، رات کو باہر نکلتے ہیں پیسے کمانے کے لیے، اپنے جو نا بھائی گھر کی حفاظت کا بندوبست کرتے ہیں، تو کیا دین کی حفاظت ہمارے ذمے نہیں ہے؟ اس کے لیے ہم کتنا وقت نکالتے ہیں؟ یہ ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا پیغام، کہ ہم ان کے کردار کو اپنائیں۔ اللہ رب العزت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو قبول فرمائے، ساری امت کی طرف سے ان کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے دین کی حفاظت کے لیے قربانی دی، اور ہمیں بھی اپنے دین کی حفاظت کے لیے جد و جہد کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ سب سے پہلے اپنے گھر سے، اب ہمارے بچوں کی تربیت کے حوالے سے، ان کی دین کی حفاظت کریں۔ کوئی سوال ہیں آپ کے پاس؟ سوال نہیں ہے، اچھا جی، آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ دین کی حفاظت ہم کتنا وقت نکالتے ہیں؟ اور آخر میں آپ سے یہ بات کروں، ایک چھوٹی سی بات، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن، حضرت حسین کے بارے میں فرمایا الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، حسن اور حسین یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے۔ جتنے بھی نوجوان ہیں ان سے گزارش ہے کہ حضرت حسین والا کام کریں تاکہ وہ آپ کا سردار بنے۔ اور اس سے بھی آگے جو آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں آپ سے گزارش، سب سے پہلے اپنے سے، حضور نے ایک موقع پہ فرمایا تھا کہ اللہم انی احبہما، حضرت حسن حسین کو دیکھ کے حضور نے فرمایا یا اللہ میں ان دو بچوں سے محبت کرتا ہوں، واحبہما، یا اللہ آپ بھی حسن حسین سے کیا کریں،
یہ دعا کی تھی. اور پھر آخری دعا پہ زور, جس پہ زور دے رہا ہوں وہ یہ, اور یہ فرمایا تھا وَأَحِبَّ مَنْ يُحِبُّهُمَا, یا اللہ قیامت تک حسن حسین سے جو محبت کرے یا اللہ آپ بھی ان سے محبت کریں. اس لیے حسن حسین سے رضی اللہ عنہما سے سارے کے سارے کیا کریں, محبت کریں. محبت کا اظہار آپ اپنے طریقے سے کر سکتے ہیں. ایک جو دانشور ہے وہ تو محبت کا اظہار اس طرح کرے گا کہ ان کی زندگی کو پڑھ کے ان کی زندگی کو اپنانے کی کوشش کرے, امت کو جگانے کی کوشش کرے. اگر اس دن کوئی دیکھ پکا کے تقسیم کرتا ہے, لوگ کہتے ہیں نہ کرو, میں کہتا ہوں دو دیگیں تقسیم کرو. محبت کے اظہار کے اپنے اپنے انداز ہیں, کسی کو نہ روکے. اگر کوئی ان کے لیے سال ثواب کرنا چاہتا ہے وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن اصل چیز یاد رکھیے حضور کی دعا ملے گی آپ کو. حضور نے فرمایا تھا یا اللہ ان دو بچوں سے جو محبت کرے قیامت تک, یا اللہ آپ اپنی محبت ان کو عطا فرما دیں. اگر اللہ کی محبت چاہیے تو حسنین سے کیا کریں, محبت کریں. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد.